बड़ी मिन्नतों मुरादों के बाद अल्लाह ताला ने हमारे घर बेटा दिया था। शादी के बाद 7 साल तक मैं अल्लाह की तरफ से रहमत को तरसती रही, जिसको औलाद कहा जाता है। किस किस दर पे ना भटकी, हकीम डॉक्टर पीर फकीर किसी को भी ना छोड़ा। हर तरफ से मायूस होकर आखिर याद अल्लाह को अपना शियार बनाया। 5 वक्त नमाज पढ़ती थी और दुआ मांगा करती थी। खुदा की ज़ात से मायूसी कुफर है, जब तक सांस है तब तक आस है। मैं भी दुआ मांगती ही रही। हर सजदे में आंख से आंसू ज़रूर टपक जाते थे। जो दुआ दिल से निकलती है असर रखती है। और जो कहते हैं कि अल्लाह के घर देर है अंधेर नहीं, तो ये भी मेरे मौला ने सच कर दिखाया। यूं के शादी के 8वें साल अचानक एक रोज़ चक्कर आया और ऐसी तबीयत मतलाई कि मैं बावर्ची खाने के दरवाजे के बीच गिर कर बेहोश हो गई। शुक्र है मेरे मियाँ उस वक़्त घर पर मौजूद थे। उन्होंने फ़ौरन मुझे गाड़ी में डाला और हस्पताल ले गए। खुद उनके हाथ पांव फूल गए थे कि ना जाने मेरी बीवी को क्या हो गया है। हो सकता है कि मिर्गी का दौरा पड़ा हो। लेकिन जब लेडी डॉक्टर ने ये खुशखबरी सुनाई कि आपकी बीवी उम्मीद से है, तो मेरे मियाँ शादी मर्ग से 2 4 होते होते बचे। फिर क्या था, उजड़े चमन में बहार आ गई। दिन गिने जाने लगे कि कब वो साथ आए, जब घर में बच्चे के रोने की पहली आवाज़ सुनाई दे और माँ बाप दादा दादी के दिल फूलों की तरह खिल उठे। महीनों पहले से नाम तजवीज़ होने लगे। मेरे मियाँ माँ बाप के इकलौते बेटे थे। उस घर का नाम लेवा अब आने वाला था। हम तो ये भी ना सोचते थे कि लड़का ही हो, लड़की भी सार आंखों पर। कि औलाद लड़का हो या लड़की, अल्लाह की नेमत होती है। कोई तो हो जो माँ के दिल की ठंडक और बाप की आंखों का नूर बने। जब काशिफ पैदा हुआ, जानो हमारे घर में चांद उतर आया। गुल गो था ना, गोरा गुलाबी मुखड़ा, ऐसा प्यारा लगता कि यहाँ इस मिठास और ममता की लज्जत को अल्फाज में बयान करने से कासिर हूँ। जैसे चांद में गहन होता है या फूल को मट्टी लग जाती है, ऐसे ही मेरे चांद को भी किसी रोग ने जकड़ लिया। जब उसकी उम्र 2 साल होने को आई, तो उसको वक्तन फ़वक्तन दौरे पड़ने लगे। किसी ने कहा असेब है, कोई कहता जिन का साया है, किसी ने मिर्गी बताई। गरज जितने मुंह उतनी बातें। हम तो इलाज करवा करवा कर थक गए, किसी दवा ने असर ना किया। झाड़ फूंक वाले वीद सभी आजमा लिए, मगर बच्चे को ठीक ना होना था और ना वो ठीक हुआ। अब तो मैं खुदा से फरियाद करती कि इलाही तूने दुआ सुनी भी तो कैसी अधूरी। बेटा दिया तो रोगी। जब काशिफ को दौरा पड़ता, अचानक उसका सारा बदन अकड़ जाता और आंखें चढ़ जाती। मासूम मुखड़े पर ऐसा करब होता कि देखा ना जाता। मेरा और उसकी दादी का तो कलेजा मुंह को आने लगता। एक दिन मेरे बेटे को अचानक दौरा पड़ा तो उसकी हालत गैर हो गई। उस रोज़ मेरा जी ऐसा कटा कि बिलक बिलक कर रोई और दुआ की, खुदाया तू काशिफ को तंदुरुस्त कर दे या इसके बदले में हम में से किसी को उठा ले, मगर इसको अच्छा कर दे। जाने कैसी कबूलियत की घड़ी थी। काश दुआ करने से पहले ज़रा तो सोच लिया होता, मगर मुझ नादान ने ज़रा भी ना सोचा कि इसका क्या नतीजा होगा। अभी काशिफ को पालने में लिटा कर और आंसू पूंछ कर उठी ही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। द्वार खोलने से कबल मैंने पूछा कौन है। सदा आई गदा करनी हूँ बीबी, मुझ मलंगनी के कशकोल में थोड़ा सा आटा डाले, अल्लाह तुम्हारी परेशानी दूर कर देगा। मैं उस वक़्त बड़ी दुखियारी हो रही थी। दिल में तो बस एक ही मुराद थी कि मेरा बीमार बच्चा सेहत याब हो जाए। मैंने दर खोला और उस फ़कीरनी के कटोरे को आटे से भर दिया। उसने मेरा उतरा हुआ चेहरा देखा तो बोली, क्या तुमको कोई बड़ी परेशानी है, मुझे बताओ, तेरी बामुरादी के लिए खास दुआ करूँगी। मैंने उसे बताया कि मेरा बेटा बीमार है, दुआ करो कि वो ठीक हो जाए। क्या इलाज कराया है? हाँ, कई डॉक्टरों को दिखाया है, मगर कोई दवा असर नहीं करती। ज़रा एक झलक तुम मुझे अपने बच्चे को दिखाओगी? सामने झूले में काशिफ लेटा था। उसने मेरे बच्चे के चेहरे को गौर से देखा, फिर कहने लगी, ये एक ऐसी बीमारी होती है जो 1000 में किसी एक बच्चे को होती है। इसका कान छिदवा कर बाला डलवा दो और मेरे पास एक दवा है।
ذرا سی بس تینکے پر رکھ کر دن میں ایک بار اپنے دودھ میں حل کر کے پلا دیا کرو۔ 7 دن میں تمہارا بچہ ٹھیک ہو جائے گا، مگر یاد رکھنا دوا بس اتنی ہی تھوڑی لینی ہے جو مقدار میں نے بتائی ہے، اسے زیادہ ہرگز مت دینا۔ میں 7ویں روز آؤں گی، تمہارا بچہ بھلا چنگا ہو جائے گا۔ میں ٹوٹے دل کی ممتا ماری اس ملنگنی کے آسرا دینے سے خوش ہو گئی اور اسے دوا کی پڑیا لے لی جس میں کوئی سفوف تھا اور اسے کچھ رقم بھی دی۔ کہا کہ اگر بچہ تندرست ہو گیا تو انعام بھی دوں گی۔ میں سمجھی کہ میرے گھر اس وقت فقیرنی نہیں، کوئی رحمت کا فرشتہ آ گیا ہے۔ پھر بس کیا تھا، جاتے ہوئے گدا گرنی کو کھانا بھی دے دیا کہ گھر جا کر کھا لینا۔ کاشف کو جب دورہ پڑتا وہ نڈھال ہو جاتا تھا۔ دورے کے بعد وہ غنودگی میں چلا جاتا اور کئی گھنٹے تک سوتا رہتا۔ دورے سے اس قدر لاغر ہو جاتا جیسے کسی نے اس کے بدن کی ساری قوت چھین لی ہو۔ میں نے ملنگنی کی دی ہوئی پڑیا دراز میں رکھ دی کہ جب بچہ جاگ جائے گا تو دوا دے دوں گی، مگر کاشف کے اٹھنے سے پہلے ہی میرے میاں آ گئے اور پیار کرنے کو بیٹے کے پالنے کی طرف بڑھے۔ میں نے منع کر دیا کہ اسے ابھی نہ جگائیں، دورہ پڑنے سے نڈھال ہو گیا ہے، نیند پوری کرنے دیں۔ پھر میں نے خوشی خوشی ان کو آج کی بات بتائی کہ ایک فقیرنی آئی تھی، ایک پڑیا دے گئی ہے، کہتی تھی اس کو تنکے پہ رکھ کر ذرا سی کھلا کر اپنا دودھ پلا دینا، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ بولے تم نے دوا کھلا تو نہیں دی؟ نہیں، ابھی نہیں کھلائی۔ وہ کہنے لگے ایسی جیلی ملنگنیاں بہت پھرتی ہیں تم عورتوں کو بیوقوف بنانے کو، ادھر لاؤ وہ پڑیا میں دیکھوں تو۔ میں نے ان کو پڑی دراز سے نکال کر دے دی۔ انہوں نے اسے کھول کر دیکھا تو ہنسنے لگے اور بولے یہ تو راکھ ہے چولہے کی، یہ ملنگنیاں فقیرنیاں فراڈ ہوتی ہیں، تم جیسی سادہ عورتوں کو بیوقوف بناتی ہیں، ٹھگ کر لے گئی ہوگی تم سے موٹی رقم۔ ہاں لے تو گئی ہے کچھ روپے ٹھیک ہے، اب دیکھو میں اسے چکھتا ہوں، پھر تم بھی چکھ کر دیکھ لینا، یہ چولہے کی راکھ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے اس پڑیا کو منہ میں ڈال کر پورا سفوف نگل لیا اور اوپر سے پانی پی لیا۔ میں نے پڑیا کو ہتھیلی میلی پر جاڑا اور جو تھوڑا سا سفوف اس میں لگا تھا چٹکی بھر زبان پر رکھ کر چکھا تو واقعی راکھ جیسا ہی ذائقہ تھا۔ اکرم سفوف نگل کر لیٹ گئے، کہنے لگے تھک گیا ہوں، ذرا آرام کر لوں تو کھانا کھاؤں گا۔ چند منٹ لیٹے رہے، پھر غنودگی میں چلے گئے۔ میں سمجھی دفتر سے تھک کر آئے ہیں، نیند آ گئی ہوگی۔ کاشف اٹھ گیا تھا۔ میں نے اس کو دودھ پلا کر ساس کو تھما دیا اور کھانا گرم کرنے لگی۔ کھانا لگایا اور میاں جی کے پاس گئی، انہیں آواز دی کہ اکرم اٹھ جائیں، کھانا کھا لیں، 2 گھنٹے سے سو رہے ہیں، اب تو مغرب ہونے لگی ہے، مگر وہ نہ اٹھے تو مجھے عجیب سا لگا۔ میں نے ان کو ہلایا جلایا تو جسم بے جان اور روح پرواز کر گئی تھی۔ روح بدن میں ہوتی تو جواب دیتے، ان کا منہ بند تھا، آنکھیں بھی بند تھیں، بس تھوڑا سا خون ناک سے نکلا تھا۔ جسم تو برف کی سیل کی طرح ٹھنڈا پڑ چکا تھا اور ہونٹ نیلے پڑتے جا رہے تھے۔ یا اللہ کیا ماجرا ہے، میں کلیجہ تھام کر رہ گئی۔ ساس کو آواز دی، اتنے میں سسر صاحب بھی دکان سے آ گئے۔ انہوں نے بیٹے کی نبض دیکھی، آنکھوں کے پپوٹے پلٹ کر دیکھے اور بولے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سسر کی زبان پہ یہ کلمات سن کر میں نے بین شروع کر دیے اور کلائیوں کی چوڑیاں ان کے پلنگ کی پٹی سے توڑ ڈالیں، اپنی کلائیاں خون کر ڈالیں۔ آہو بکا سن کر میرے دیور بھی دوڑے آئے۔ ساس نے اپنے لہتے جگر کو بے جان پڑا دیکھا تو دل تھام کر بے ہوش ہو گئیں۔ وہ فقیرنی نہ تھی، شاید آجل کا فرشتہ تھی جو گدا گرنی کے روپ میں آئی تھی۔ وہ موت کو پڑیا میں باندھ کر لے آئی تھی اور میرا سہاگ لوٹ کر لے گئی تھی۔ وقت کو گزرنے سے کون روک سکتا ہے؟ دن مہینوں اور مہینے سالوں میں بدلنے لگے۔ میں نے بیوگی کی چادر اوڑھ کر عمر کاٹ دی۔ آج کاشف ماشاءاللہ جوان ہے اور 2 بچوں کا باپ ہے، ہو بہو اپنے باپ کی شکل پر ہے۔ میں تو اس کی صورت دیکھ کر جیتی ہوں۔ کتنے طویل برس بیت گئے مگر میں آج بھی یہ واقعہ بھولی نہیں، کبھی نہیں بھول سکتی کہ میں نے کیوں ایسی دعا مانگی تھی کہ اے خدا ہم میں سے کسی کو بھی بے شک اٹھا لے مگر کاشف کو ٹھیک کر دے۔ باپ کو بیٹے سے پیار تھا، عاجل نے قربانی کے لیے انہیں ہی منتخب کر لیا، وہ بیٹے پر قربان ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ موت کا کوئی بدلہ نہیں بن سکتا،
مگر وہ تو بیٹے کی زندگی کا بدلہ بن کر چلے گئے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ جس دن میرے میاں فوت ہوئے، اس دن کے بعد سے پھر کاشف کو دورہ نہیں پڑا۔